اگر مقصد سے آج اس قوم میں جرات ہوتی ہے۔ طبقہ جس نے کربلا کا رخ موڑ دیا وہ پیشہ ور، جب انہوں نے عوام کا دیکھا کہ ان کو سکون چاہیے فقط، پیشہ ور آئے، انہوں نے آ کر اس کو اپنا پیشہ بنا لیا۔ مجلس پڑھنا پیشہ، ذاکری کرنا پیشہ، محرم پڑھنا پیشہ۔ پیشے سے مراد پیشہ ہر اس عمل کو کہتے ہیں جس کا معاوضہ مانگا جائے، جس کا معاوضہ دیا جائے وہ پیشہ ہوتا ہے۔ اور اگر ایک انسان اس کو اپنی زندگی کا معاش کا ذریعہ بنا لے، اس کو کربلا کو پیشہ بنا لے، ذکر حسین کو پیشہ بنا لے، اور تعجب ہے کہ حسین کو قتل کرنے کا بھی معاوضہ ہے، معاوضہ ملا ہوں، اعلان تھا باقاعدہ، ایسا گروپ کربلا میں بنایا عمر سعد نے، جس کا کام عمر سعد کے لشکر کی کارکردگی نوٹ کرنا تھا کہ کون کیا کرتا ہے، لہذا ان میں مقابلہ تھا۔ سید الشہداء کے آل رسول پر حملے کے لیے مقابلہ کرتے تھے، کیونکہ اعلان ہوا ہوا تھا جس نے سر کاٹا اس کو اتنا انعام ملے گا، جس نے بازو کاٹا اس کو اتنا انعام ملے گا، جس نے زخم لگایا اس کو اتنا انعام ملے گا، یہ مختلف انعامات کا اعلان ہوا تھا، ان میں مقابلہ تھا آپس میں، حتیٰ جس نے پتھر مارا اس کو بھی انعام ملے گا۔ بڑھ کر ظلم کا مقابلہ شروع ہو گیا، ایک دوسرے سے بڑھ بڑھ کر ظلم کرتے تھے تاکہ انعام زیادہ ملے۔ عجیب نہیں ہے کہ زخم لگانے کا بھی معاوضہ اور زخم کے مجلس پڑھنے کا بھی معاوضہ۔ ہر ایک بات لکھی کربلا کی، نہ حقیقت میں کوئی بات لکھی، پر جو لکھ دیتے یہ روشن پہلو، آج ایمان میں طاقت ہوتی ہے۔ چادریں لوٹنے کا بھی معاوضہ اور چادروں کا ذکر کرنے کا بھی معاوضہ۔ شعر علامہ کا عرض کیا کہ بہت بچپن سے الجھن پیدا ہوتی تھی، یہ کیا شعر ہے کہ یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، دل کے اویسو گلی میں بوزر و چادر زہرا، چرا کے بیچ دیتا ہے، دل کے اویسو گلی میں بوزر و چادر زہرا۔ پوچھتے بھی تھے یہ کیا معنی ہے، کہہ دیتے تھے بچے ہو جو اس کا کوئی معنی نہیں ہے، لیکن بعد میں سر عام دیکھا چادر زہرا کس طرح بکتی ہے۔ شمر خانی نے بھی پیسوں کے عوض کام کیا، پیشاور نے بھی اسی طرح سے ہے نام کیا، قرض مجلس تو سمجھ کر پڑھتے، آج بے داغ عقیدت ہوتی ہے۔ ابھی محرم میں آپ اپنے اپنے شہر میں جا کر اندازہ لگا لیں کیا ہو رہا ہے، ذکر حسین و نام حسین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پیشاور لاکھوں روپے، ابھی ٹھیکے ہوتے ہیں محرم کے، باقاعدہ ٹھیکے ہوتے ہیں، سیزن بکتا ہے، مثلا ایک خطیب ایک ذاکر کسی کنٹریکٹر کو اپنا پورا سیزن، اس کا نام سیزن رکھا ہوا ہے، سیزن بیچتا ہے،
कि मैं 1 करोड़ रुपया लूंगा, जितनी मुझसे कमा लो आप 1.5 करोड़ कमा लो। वो अपना 1 करोड़ पहले ले लेता है, कहते आप 1.5 करोड़ कमा लो। पेशावरों ने मिलकर बला बना के पेश कर दिया। रस्मी करबला की आवाम की पसंद पर जिंदा हो गई। बनू उमैया ने जो रंग दिया आशूरा को वो जिंदा हो गया। पेशावरों ने जो करबला बनाना चाही वो जिंदा हो गई। लेकिन हुसैन इब्ने अली जो करबला में चाहते थे वो इन रसूमात के नीचे दब गया। हुसैन इब्ने अली क्या चाहते थे? हुसैन इब्ने अली हरगिज वो काम नहीं चाहते थे जो लोग कर रहे हैं। हुसैन इब्ने अली करबला में कुछ किरदार मुतारफ करवाना चाहते थे। हुसैन इब्ने अली को मालूम था मैं भी शहीद हो जाऊंगा, ये आल भी शहीद हो जाएगी, लेकिन दीन खुदा के लिए ये किरदार जिंदा और जावेद बनाने हैं। अजीजान सईद शहदा ने जो कयाम किया वो कयाम दुनिया को पहुंचाया नहीं गया, क्योंकि कयाम में जो हकीकत थी, जो मुबल्लिग उसको चाहिए था, जो सफीर चाहिए था, जो किरदार मुस्लिम चाहिए था करबला को, वो नहीं मिला। हो जाता आज इस कौम में वहदत होती, मारफत आले मोहम्मद की जो हम पा लेते, उनके अतवार अगर दिल से हम अपना लेते, अली दीप किसी मोमिन से किसी मोमिन की नागिबत होती।